ਅੱਜ ਵੇਖੇਗਾ ਕਰੋੜ ਮੇਰਾ ਗਰੂਪ ਜੀਵਿਤ। بڑا اچھا لگ رہا ہے مجھے، کیونکہ یہ پہلا ایسا گانا ہے جو پاکستان کے لیے میں نے گایا. گاتی تو میں پاکستان کے لیے ہی ہوں، لیکن یہ ایک جیسا کہ ایک ترانہ نہیں ہوتا، اس طرح اس ٹائپ کا یہ گانا ہے، میچ کے لیے گایا ہے. ہمارے پاکستان کی شان ہی ہے یہ گانا، کیونکہ کافی لوگ مجھے مبارکباد دے رہے ہیں کہ میڈم آپ نے بڑا اچھا گایا ہے، اور بہت کیا نام ہے، آپ کو لوگ لائک کر رہے ہیں، تو مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے اس بات کی. جب یہ گانا آپ کو انہوں نے آپ سے رابطہ کیا اس گانے کے لیے، تو کیسا محسوس ہوا آپ کو؟ بہت اچھا لگا مجھے، کہ حیران بڑی ہوئی میں کہ اتنا بڑا گانا مجھے مل رہا ہے، کیونکہ لوگ کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ بے نصیب لال فلاں گانا گاتی ہے فلاں گانا گاتی ہے، تو اب وہ چپ ہو رہے ہیں بھائی یہ کیا گا دیا اس نے. پھر جب آپ نے ایکسیپٹ کر لیا اور گانے کی شوٹنگ کی، تو وہ کیسا تجربہ رہا آپ کے لیے سارا یہ گانا بنانا؟ پہلے تو میں نے بڑی یہ مشکل سے میں نے گایا یہ گانا، کیونکہ اس میں کہ اج ساڈے موڈ دی ٹوری کچھ ہو رہے، یہ سر تو میں جو عام سر ہے اس پہ گا رہی ہوں، لیکن اس سے بھی یہ اوپر سر ہے. پھر چرائز کرتے ہوئے بھی مجھے گھبراہٹ سی ہو رہی تھی کہ بھئی وہ ایک نیا ہے نا، نئے لوگ تھے نا وہ، تو سب مثلاً کہ پڑھے لکھے لوگ، ان کے بات کرنے کا ایک الگ انداز ہے، اور ان کا بتانے کا بھی ایک الگ انداز تھا، تو ان کو میں دیکھ کر حیران بھی ہو رہی تھی بھئی کہیں مجھ سے کوئی مسٹیک نہ ہو جائے، تو تھوڑا سا مجھے کنفیوژن بھی ہوئی تھی. کپڑے جو آپ نے پہنے اس گانے میں بہت ہی گلیمرس، ساری ساری پہنی ہوئی ہے. ہاں انہوں نے مجھے ایک نئی لک دی تھی، انہوں نے میرا سب گیٹ اپ چینج کیا ہے، اور اس میں کیا نام ہے، میں نے تھوڑا سا ڈانس بھی کیا ہے. ڈانس کی تو مجھے عادت ہی ہے، وہ تو میں سیڈ سانگ گانے پہ بھی ہلتی رہتی ہوں. لک کے بارے میں آپ کو بتایا گیا تھا پہلے کہ یہ لک ہوگا؟ نہیں، انہوں نے نہیں بتایا. انہوں نے مجھے ایک جیسا کہ کسی کو سرپرائز دیتے ہیں، تو وہ انہوں نے مجھے سرپرائز دیا تھا. وہ جیسا کہ ہیوی میک اپ ہوتا ہے وہ نہیں کیا نا، انہوں نے لائٹ کیا، اور پتہ نہیں انہوں نے کوئی طریقہ ہے ان کا اپنا، میں کیا کہہ سکتی ہوں. آپ نے جب فائنل گانا دیکھا تو آپ کو پسند آیا اپنا لک اور گانا؟ ہاں بہت اچھا لگا. میرے گھر میں ہے نا وہ بڑی ایل سی ڈی لگی ہوئی ہے، تو اس میں جب میں نے چلایا نا یہ گانا، تو ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی نا کوئی، جیسے کہ انگلش ہوتا ہے، جیسے انگلش کی طرح لگ رہا تھا، انگلش کی طرح. آپ کو پتا ہے جب گانا سب نے دیکھا تو بہت سارے لوگ اسی بارے میں بات کرتے رہے، آپ کو پتا چلا تھا یہ؟ آج مجھے اور نا ابھی میں کر رہی تھی گانا، تو ادھر کئی لوگ جو تھے نا جو فلمی لوگ ہیں، وہ مجھے کہہ رہے تھے بلے بلے نصیب وہ کمال ہو گیا، کرکٹاں دا گانا گاتا کمال ہو گیا، اسی تے تینوں عام جی سنگر سمجھے ایسی، تے توں تے بڑی بڑی سنگر ہے، جس طرح کے وہ بات کرتے ہیں. تو میں حیران تھی ان کو، بھائی میرے چاہنے والے اتنے ہیں میں آپ کو بتا نہیں سکتی، کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر یہ مجھے نہ سنے نہ میرے چاہنے والے، تو میں گانا ہی چھوڑ دوں گی، کیونکہ یہ میں انہی کی وجہ سے گاتی ہوں. اب تو میں نے اتنا اچھا گانا گایا ہے، تو اس سے تو وہ مجھے اور ہی زیادہ وہ پیار کر رہے ہیں، لائک کرتے ہیں لوگ، وہ شیئر بھی کر رہے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں سبسکرائب کر رہے ہیں مجھے. تھوڑی تھوڑی انگلش بولتی ہوں میں بھی، تھوڑی سی ایسے تھوڑی سی، ایک روپے میں سے آنا. اج ویکھے گا کراؤڈ میرا گروپ ٹی وی تے، ویکھے گا کراؤڈ میرا گروپ میرا گروپ میرا گروپ میرا گروپ میرا. اس میں میں نے ایک سانس میں یہ لائن لی ہے پوری، تو وہ جو کیا نام جس نے وہ یہ دھن بنائی ہے،
क्या नाम है उनका, जुल्फी साहब, उन्होंने मेरा बड़ा साथ दिया। मैं अपने आप के साथ है ना वो नहीं करती हूँ बेईमानी। मैं चाहती हूँ कि जहां तक ये सुर लगता है ना, इसको लगने दो, भले वो कितना ऊंचा हो। मैं चाहती हूँ कि ये सुर लगे। मुझे गुस्सा आता है भाई, मैं क्यों नहीं लगा सकती? और मैं लगाऊंगी, लगा कर रहूंगी। मुझे गुस्सा आ जाता है। अज साडे मूड दी टोरी कुजोरे, लोकी सारे कह रहे बैठे फेर भी तशोरे, चमचम बत्तियां ने गेम है चक दी, आई एम रेडी ते आई एम श्योर। ओए तो वो कहता है वाह भाई वाह, सही सही।